السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں بلال خان، آپ دیکھ رہے ہیں بگ ہے۔ دوستو، آج گفتگو کریں گے مولانا طارق جمیل صاحب کی، جناب عمران خان صاحب کی حمایت اور ان کے متعلق کہے گئے کچھ ایسے توصیفی کلمات کہ جن کے بعد ان کا یہ ویڈیو پیغام زیر بحث ہے۔ مولانا طارق جمیل صاحب بلا شبہ پاکستان میں ایک نامور عالم دین کی حیثیت سے پہچانے جاتے ہیں، دنیا بھر میں ان کے ہزاروں لاکھوں بلکہ کروڑوں چاہنے والے موجود ہیں اور پاکستان میں ایک بہت بڑا طبقہ ان کو پسند کرتا ہے جو کہ پاکستان کے تمام شعبہ زندگی میں موجود ہے، چاہے وہ فوج ہو، حکومت ہو، سیاسی جماعتیں ہوں، طلبہ ہوں، اساتذہ ہوں یا مختلف مسالک و مذاہب کے لوگ، وہ مولانا طارق جمیل کے اسلوب کو پسند کرتے ہیں۔ ان کے طریقہ گفتگو، ان کے اٹھنے بیٹھنے اور لوگوں کے ساتھ ان کی جو ایک وابستگی ہے وہ بہت زیادہ مشہور بھی ہے اور مقبول بھی ہے۔ لیکن چونکہ ایک اصول ہے کہ ہر شخص اپنی جس فیلڈ میں ہوتا ہے اسی فیلڈ کے متعلق ہی اس کی گفتگو ہوتی ہے اور اس کی جو مستند رائے ہوتی ہے وہ اس کے اپنی فیلڈ کے متعلق ہوتی ہے، مولانا کی یہ جو سٹیٹمنٹ ہے بظاہر تو یہ دعائیہ کلمات ہیں لیکن چونکہ ایک مکمل سیاسی بیان ہے۔ اس بیان کا پس منظر یہ ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب کی دو دن پہلے وزیراعظم عمران خان سے ملاقات ہوئی اور اسلام آباد میں اس ملاقات سے واپس جانے کے بعد تیسرے دن انہوں نے یہ پیغام جاری کیا۔ اس کے اندر وہ کیا کہہ رہے ہیں، ذرا ان کا وہ بیان سنتے ہیں، اس کے بعد اس کے اوپر گفتگو کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاة والسلام علی رسوله الکریم علی آلہ وصحبہ اجمعین۔ جب سے میرے محترم بھائی اور دوستو، جب سے پاکستان وجود میں آیا ہے، اللہ تعالیٰ نے بہت سے لوگوں کو حکومت دی، اسی میں سے عمران خان بھی ہیں جن کو اللہ نے حکومت دی ہے، اور پچھلے پاکستان کی تاریخ میں کوئی ایک حکمران ایسا نہیں گزرا جس نے یہ خواہش ظاہر کی ہو، یہ تمنا کی ہو، یہ ارادہ کیا ہو۔ ارادہ تو بڑی بات ہے، صرف خواہش ہی ظاہر کی ہو کہ ہم پاکستان کو مدینہ والی فلاحی ریاست بنائیں گے۔ موجودہ وزیر اعظم پہلے شخص ہیں جنہوں نے پہلی تقریر میں اس نظریے کو پیش کیا۔ تو میری گزارش ہے تمام پاکستان کے 20 کروڑ عوام سے کہ ہم سب اس بندے کی پوری پوری مدد کریں، دعا کے ساتھ، تعاون کے ساتھ، کہ مدینہ کی ریاست کا جو بھی تصور پیش کرے گا ہم اس کے غلام ہوں گے۔ اور خان صاحب، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں برکت دے، یہ ہمیشہ اپنی قوت ارادی میں بڑے پکے رہے، پھر اس کے بعد اتنے بڑے ہاسپٹل، اربوں کا منصوبہ جیب میں چار آنے بھی نہیں، لیکن عزم کیا، ارادہ کیا، اللہ نے اسے کھڑا کر کے دکھا دیا۔ پھر یہ 22 سال پہلے سیاست میں آئے، یہ تنہا تھے، اللہ نے ان کی قوت ارادی، محنت وزیر اعظم بنایا۔ اب یہ ایک خوبصورت خواب دیکھ رہے ہیں اور ہمیں دکھا رہے ہیں، اور مخلص ہیں، مجھے اللہ کی ذات سے امید نہیں، یقین ہے 100% کہ یہ انتہائی دیانتدار، انتہائی مخلص ہیں۔ ہمیں ان کا ساتھ دینا ہے۔ ہم ان کا ساتھ کیسے دیں؟ کہ ہم بھی شروع ہو جائیں کہ سچ بولیں گے، جھوٹ نہیں بولیں گے، دھوکہ نہیں دیں گے، فراڈ نہیں کریں گے، ظلم نہیں کریں گے، جھوٹ نہیں بولیں گے، ملاوٹ نہیں کریں گے، رشوت نہیں لیں گے، کسی پر زیادتی نہیں کریں گے۔ یہ ہمارا ساتھ ہے، یہی تو فلاحی ریاست ہی مدینہ کی، سچائی پر، محبت پر، راست بازی پر، ایثار پر، قربانی پر، یہ ہمارا ساتھ۔ ہم ان کو سیاسی رنگ نہ دیں بلکہ ہم اس کو ایک دینی فریضہ سمجھ کر ادا کریں۔ پھر ایک اور چیز جس میں وہ منفرد مجھے نظر آئے کہ اتنے وزیر اعظم آئے،
عمران خان صاحب بھی وزیر اعظم ہیں، ان کے ساتھ خواتین اول بھی بہت ساری آئیں، یہ پہلی خاتون اول ہیں جو پورے اسلامی حجاب میں ہیں، نقاب میں ہیں، پردے میں ہیں، پورے میرے پاکستان کی خواتین کے لیے ان کی زندگی ایک پیغام ہے کہ اتنے بڑے منصب پر بھی پردہ کیا جا سکتا ہے، یہ بھی وہ ان دو چیزوں میں وہ اپنی مثال آپ ہیں، ہم سب ان کے لیے دعاگو ہیں، اللہ ان کی مدد فرمائے اور انہیں ہر شر سے بچائے، السلام علیکم۔ جی، تو مولانا نے جو توصیفی کلمات عمران خان کے متعلق کہے ان میں ایک بات تو انہوں نے یہ کہی کہ پاکستان میں آج تک جتنے بھی حکمران آئے ان میں سے کسی ایک نے بھی ریاست مدینہ کا تصور پیش نہیں کیا، چہ جائے کہ اس کا ارادہ کیا جاتا، بلکہ نیت یا خواہش کا اظہار بھی نہیں کیا۔ مولانا صاحب کو اس حوالے سے تھوڑی سی تاریخ دہرانی چاہیے، اگر صرف اسی بنیاد پر عمران خان کی حمایت کی جا سکتی ہے کہ انہوں نے ریاست مدینہ کی بات کی ہے، تو جنرل ضیاء الحق نے باقاعدہ پاکستان کے اندر حدود آرڈیننس جو ہیں وہ لاگو کیے تھے۔ جنرل ضیاء الحق کی پوری کوشش تھی کہ پاکستان کے اندر شریعت کا نفاذ کیا جائے، اب اس کوشش میں وہ کتنا مخلص تھے یا نہیں یہ تو اللہ جانتا ہے، یا ان کے اعمال اور جو کچھ ان کے دور حکومت میں ہوا اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں، لیکن باہر کیف بہت سے علماء کو جمع کر کے وہ نفاذ شریعت اور تحریک نظام مصطفیٰ کی بات کر رہے تھے، تو یہ طارق جمیل صاحب کو نہیں بھولنا چاہیے۔ جنرل ضیاء الحق سے تھوڑا آگے چلے جائیں، قیام پاکستان کے بعد سے لے کر آج تک 70 سال سے جو سیاست پاکستان کے اندر ہو رہی ہے، اس میں مذہبی جماعت جو ہے وہ نہ صرف جماعت اسلامی بلکہ جمعیت علماء اسلام، یہ دو ایسی پرانی جماعتیں ہیں جو نظام مصطفیٰ کی بات ہی کرتے چلے آئے ہیں۔ نظام مصطفیٰ اور ریاست مدینہ کوئی دو الگ چیزیں نہیں ہیں۔ اگر طارق جمیل صاحب کے بقول عمران خان وہ پہلا آدمی ہے، وہ پہلا حکمران ہے جس نے ریاست مدینہ کی بات کی ہے، تو 70 سال سے یہ اسلامی مذہبی جماعتیں جو سیاست میں موجود ہیں، پارلیمنٹ کے اندر ہوتی ہیں، جن کا پارلیمنٹ کے اندر ہونا از حد ضروری ہے، ایسے میں کہ جب وہاں پر بہت سے دین سے بیزار لوگ موجود ہوں، تو وہ کس ریاست کی بات کر رہے تھے؟ آیا یہ مذہبی سیاسی جماعتیں جو ہیں یہ کوئی انگلینڈ کی کسی ریاست کی بات کر رہے ہیں یا کسی شاہی سلطنت کی بات کرتے ہیں؟ نہیں، یہ اپنی سی کوشش کرتے ہیں، اس میں کتنے مخلص ہیں یا نہیں، لیکن زبانی کلامی تو یہ بھی ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں۔ چاہے اس کا نام آپ ریاست مدینہ رکھیں، تحریک نظام مصطفیٰ رکھیں، تحریک نفاذ شریعت رکھیں یا اقامت دین، اس تمام تر یہ جو اصطلاحات ہیں ان کا پس منظر ایک ہی ہے، یعنی وہ خلافت کا نظام جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا اور ان کے بعد ان کے خلفائے راشدین نے حکمرانی کر کے دکھائی کہ اس طرح حکمرانی کی جاتی ہے۔ دوسرے پوائنٹ پہ مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ مجھے یقین ہے کہ عمران خان اپنے خلوص اور اپنی لگن جو ہے اس میں سچا ہے، ہسپتال بنایا، جو کچھ وہ کہتا ہے وہ کرتا ہے۔ تو مولانا صاحب کو جو عمران خان کے متعلق خوش فہمی ہے، یہ خوش فہمی ہمیں بھی الیکشن سے پہلے تھی، جو کہ الیکشن کے فوراً بعد زائل ہو گئی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان نے آتے ہی کچھ ایسے نادیدہ قوتوں کے کہنے پر فیصلے کیے جو کسی بھی طور پر ملک و ملت کے مفاد میں نہیں ہیں۔ عوام کے ساتھ جو سلوک ہے، مہنگائی وغیرہ یا تجاوزات کے خلاف آپریشن کے نام پہ جو غریب غربا کے گھر بار لوٹے جا رہے ہیں، وہ تو ایک الگ چیز ہے، وہ اتنی حیثیت نہیں رکھتی اس کے مقابلے میں جو کہ انہوں نے عالمی دباؤ میں آ کر کیا، یعنی آسیہ مسیح کو رہا کیا، علماء کرام کو جیلوں میں ڈالا اور مذہبی طبقے کو کریک ڈاؤن سے ڈرا کر ان کو ہزاروں کی تعداد میں سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیا۔ طارق جمیل صاحب سے فقط اتنی سی عرض ہے کہ آپ جس شخص کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں، اس شخص کا جو ابھی تک کردار ہے، اس کا حکمران بننے کے بعد عوام کے ساتھ جو رویہ ہے، دین کے ساتھ جو اس کے معاملات ہیں، ان کے اوپر آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ ان کے اوپر نظر رکھیں۔ ذرا ہم یہ دیکھیں کہ دین کے ساتھ انہوں نے کیا کیا، تو انہوں نے رسول اللہ کی گستاخی کرنے والی آسیہ مسیح ملعونہ کو امریکہ کی، یورپ کی اور مغرب کی خواہش پر، دباؤ پر اور ان سے امداد لینے کی لالچ میں پاکستان کے سپریم کورٹ سے بری کیا۔ آیا ایک دائی کی حیثیت سے مولانا طارق جمیل صاحب کا یہ فرض نہیں بنتا کہ وہ آسیہ مسیح کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر لبکشائی کرتے، امت کی رہنمائی کرتے، ان طاقتور ترین لوگوں کے سامنے اپنی بات رکھتے جہاں انہیں موقع ملا، ایک سلطان جابر کے سامنے حق کی آواز بلند کرنے کا انہیں موقع ملا تو وہ اس وقت بھی چیف جسٹس کی تعریفیں کرتے رہے،
جس چیف جسٹس نے پاکستان میں دین حق کا کام کرنے والوں کے لیے راستے بند کیے، جس نے عاصیہ مسیح ملعونہ کو رہا کرنے کا فیصلہ لکھا اور سنایا، اس کی تعریف کی اور اس حکمران کی تعریف کی جسے ٹھیک سے خاتم النبیین کا لفظ پڑھنے نہیں آیا۔ ہم کئی بار عرض کر چکے ہیں کہ ہمیں کسی سے ذاتی کوئی پرخاش نہیں ہوتی، ہم نے جس کی بھی حمایت کی ہے اس کو نظریات کے مطابق پرکھا ہے اور اسے یہ دیکھا ہے کہ وہ دین کے معاملے میں کیسا ہے۔ باقی انسان کی سیاسی رائے یا ذاتی پسند ناپسند ایک الگ چیز ہے۔ اس کے بعد مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ 20 کروڑ عوام عمران خان کی ہیلپ کریں، ان کے ساتھ تعاون کریں، ان میں انہوں نے اپنے اعمال پہ زور دینے کی بات کی، یہ اچھی بات ہے، لیکن وہ جو کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی حمایت کرتے ہوئے ان کا ساتھ دیں، تو مولانا صاحب مجھے بتائیے کہ عمران خان کا ساتھ دے کر اگر عمران خان گستاخان رسول کو پاکستان سے باہر بھگا دیتا ہے، یعنی اس کی حکومت کے اندر یہ ہوتا ہے، تو کیا عمران خان کا ساتھ دینا چاہیے؟ کیا وہ علماء کرام جنہوں نے ناموس رسالت اور ختم نبوت کے لیے قربانی پیش کی، ان علماء کرام کو جیلوں میں دھکیلنا، ان کارکنان کو، ان مذہبی طاقتوں کو رگے دینا اور ان کو مجبور و مقہور بنا کر محصور کر دینا، آیا یہ عذر و اشارہ درست ہے؟ کیا ایسے حکمران کا ساتھ دینا چاہیے؟ دیکھیے، ایک حکمران کی مخالفت یا اس سے خروج یا بغاوت ایک الگ چیز ہے، اگر آپ اس کی استطاعت نہیں رکھتے تو اس کی حدود بھی ہیں، بہت سی چیزیں ہیں، لیکن کیا ایسے سلطان جابر کی حمایت کی جا سکتی ہے جو کہ دین کے معاملے میں بھی انصاف نہ کرتا ہو اور اپنے دیگر معاملات میں اپنی ریاست اور رعایا کے ساتھ انصاف نہ برتتا ہو؟ کیا مولانا طارق جمیل صاحب نے، خادم حسین رضوی صاحب، ان کے ہزاروں کارکنان، اسی طرح جمعیت علماء اسلام کے مفتی کفایت اللہ جو ہیں وہ گرفتار ہوئے صرف اسی جرم میں کہ انہوں نے عاصیہ مسیح ملعونہ کے متعلق بات کی، ختم نبوت اور ناموس رسالت کے اوپر بات کی، اور اسی طرح جتنے بھی لوگ اس معاملے میں سرگرم تھے ان کو جیلوں میں دھکیلا جا رہا تھا، تو کیا ایک دائی کی یہ ذمہ داری نہیں بنتی کہ وہ اس حکمران سے یہ کہہ سکے کہ یہاں پر حق کیا ہے اور یہاں پر باطل کیا ہے، اسے کون سا کام کرنا چاہیے یا کون سا کام نہیں کرنا چاہیے؟ طارق جمیل صاحب کا یہ جو پیغام ہے، یہ ایک کھلی دعوت ہے لوگوں کے لیے کہ آئیے اور عمران خان کا ساتھ دیجیے۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ کسی بھی محفل میں چلے جاتے ہیں تو اسی رنگ میں کیوں رنگ جاتے ہیں۔ پہلے بھی ان کی کچھ ایسی ملاقاتیں جن کے اوپر ہم نے تنقید کی، لیکن ہمارے دوست اکثر یہی کہتے ہیں کہ یہ تنقید آپ کسی بغض اور عناد کی وجہ سے کرتے ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ مجھے کچھ مولانا سے ذاتی بغض یا عناد ہے، الحمدللہ نہیں ہے، کسی بھی شخص کے ساتھ مجھے نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ اور اس کے رسول نے ایک پیمانہ بتایا ہے کہ کسی سے محبت بھی اللہ اور اس کے رسول کے لیے کرنی ہے، اور کسی سے اگر آپ نفرت کرتے ہیں تو اس میں بھی وجہ اللہ اور اس کا رسول ہونا چاہیے۔ میں انتہائی ادب کے ساتھ، انتہائی اپنی کم علمی کا اعتراف کرتے ہوئے اپنے علماء کرام سے گزارش کرتا ہوں، خاص کر طارق جمیل صاحب تک اگر میرے الفاظ پہنچیں تو ان سے میری یہ گزارش ہے کہ آپ مصلح امت بننے کی پوری کوشش کرتے ہیں، آپ کی جو کاوشیں اللہ آپ کو قبول کرے، آپ نے جو دین کا کام کیا، دعوت دی، آپ نے جو کچھ بھی کیا، بہت سے خطا کاروں کو، گناہ گاروں کو آپ دین کی طرف لائے، بہت سے فنکاروں کو، اداکاروں کو، گلوکاروں کو آپ دین کی طرف لائے، یہ اللہ نے آپ سے کام لیا، حالانکہ اللہ کا دین آپ کا محتاج نہیں تھا، اللہ کا دین کسی سے بھی کام لے سکتا تھا، یہ اللہ کی آپ پر عنایت تھی اور آپ کی قبولیت کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مقبولیت بخشی اور آپ سے کام لیا، لیکن اب آپ کی مقبولیت کا اگر غلط استعمال ہو رہا ہے، چاہے آپ کسی دباؤ میں آ کر کر رہے ہیں، یا چاہے آپ کسی کے کہنے پر کر رہے ہیں، یا کچھ آپ انتہائی خوش فہمی میں مبتلا ہو کر ایک ایسے حکمران کی حمایت کا لوگوں سے کہہ رہے ہیں اور اس کی ترغیب دے رہے ہیں کہ جو ہر طرح سے نااہل ثابت ہو چکا ہے، اس کے انتظامی امور کے اوپر ہم بات اس لیے نہیں کرتے کہ پہلی مرتبہ آیا ہے اور وقت اس کو ابھی پورا نہیں ملا، 5 سال میں اس کی کارکردگی سامنے آ جائے گی، لیکن جس مشینری کے تحت وہ چل رہا ہے، اس کے جو مشیر ہیں، اس کا ساتھ دینے والے ہیں، جو اسے چلانے والے ہیں، وہ کس طرح سے ہماری ریاست کے اندر مذہب کا گھیراؤ کر رہے ہیں، مذہب کے لیے راستہ بند کر رہے ہیں، اور کس طرح سے جو بنیاد پرست ہیں، جو بانیان پاکستان ہیں، جو پاکستان کو بنانے کے مقصد کے رکھوالے ہیں، انہیں کس طرح سے زود و کوب کر رہی ہے یہ حکومت، اور کس طرح سے انہیں محبوس بنا کر ڈرایا جا رہا ہے، اور امریکہ میں جا کر ان کے وزیر اطلاعات کہتے ہیں کہ ہم نے ان لوگوں کے خلاف کاروائی کی ہے، اور کہتے ہیں یہ چھوٹا سا طبقہ ہے جو ہمیشہ قادیانی کے خلاف باہر آتا ہے، قادیانی ختم نبوت کے غدار اور دشمن ہیں،
اور طارق جمیل صاحب اس معاملے میں ختم نبوت کے معاملے میں، ناموس رسالت کے معاملے میں اگر آپ کھل کے نہیں آئے، آپ نے اپنا موقف پیش نہیں کیا، آسیہ مسیح ملعونہ کے متعلق آپ کی ایک جعلی ٹویٹ چلی جس کے بعد آپ نے یہ کہا کہ میں نے اس کے اوپر کوئی تبصرہ نہیں کیا، اس لیے جھوٹی جو ٹویٹس ہیں وہ مجھ سے منسوب نہ کی جائیں، لیکن آپ نے اس خبر کی تردید کے وقت یہ نہیں کہا کہ آسیہ مسیح کیا مجرمہ تھی یا نہیں تھی، وہ گستاخ رسول تھی، جو عدالتوں نے اسے ثابت کیا، اس کو سزا دی، تو پھر اسے جو چھوڑا گیا وہ شرعی نقطۂ نظر سے کیسا ہے؟ آپ عالم دین ہیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، ورنہ اگر صرف حکومتوں کی خوشہ چینی کرنی ہو، حکومتوں کی قصیدہ گوئی کرنی ہو، شاہوں کے قصیدے پڑھنے ہوں، تو اس طرح کے درباری ملا ہر وقت ہر قسم کے حکمران کو میسر ہوئے ہیں۔ جس وقت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو مسئلہ خلق قرآن میں کوڑے برسائے جا رہے تھے، تو اس وقت کچھ ایسے ملا اور کچھ ایسے صاحبان علم موجود تھے جو مامون الرشید کو کہا کرتے تھے کہ تم برحق ہو، اور مامون الرشید کے کہنے پر کہتے تھے کہ قرآن جو ہے وہ خلق ہے، اللہ کا کلام نہیں ہے بلکہ اللہ کی مخلوق ہے۔ لیکن امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی پیٹ پر کوڑے کھائے، اور انہوں نے اپنے اس مسئلے سے، حق کے اس راستے سے ایک لمحے کے لیے بھی گریز نہیں کیا، اور تاریخ نے ثابت کیا کہ احمد بن حنبل کوڑے کھا کر حق پر ڈٹا رہا اور اس کا موقف درست تھا۔ آج دنیا ان ملاؤں کو یاد نہیں رکھتی جنہوں نے مامون الرشید کے غلط مسئلے میں اس کا ساتھ دیا، لیکن دنیا امام احمد بن حنبل کو جانتی ہے، ان کو فالو کرتی ہے، ان کے سکول آف تھاٹ کو اپنا ایم آف لائف بناتی ہے۔ لیکن آج طارق جمیل صاحب یہ سوچیں، اس پر غور کریں کہ ملکی حالات کس طرف جا رہے ہیں، یہاں پر ہمیں جہاں وطنیت کا خیال ہے وہاں پر ہمیں اپنے مذہب کا کتنا خیال ہے، ہم رسول اللہ کا حق کتنا ادا کر رہے ہیں۔ تبلیغ دین کا ایک جزو ہے، کامل دین نہیں ہے، یہ ہر مسلمان میں، مجھ جیسے ناکارہ طالب علم کو بھی اس بات کا سینس ہے کہ تبلیغ صرف ایک جزو ہے، جہاد ایک جزو ہے، سیاست دین کا ایک جزو ہے، اسی طرح عبادات اور یہ جو چیزیں ہیں یہ جزیات ہیں، لیکن ایک جزو کو آپ پورے کل کے اوپر جو ہے وہ فوقیت نہیں دے سکتے۔ اگر آپ نے تبلیغ کے شعبے سے اپنے آپ کو وابستہ کیا ہے تو آپ اس شعبے کو آپ آگے لے کر چلیں، آپ کی زندگی اس میں گزری، کوئی آپ کو اس کے اوپر روک ٹوک نہیں کرے گا، یہاں تک کہ آپ اسرائیل میں جا کے تبلیغ کریں گے کوئی آپ کو کچھ نہیں کہے گا۔ لیکن اہل کفر کو جو مسلمانوں سے خوف ہے وہ اس پولیٹیکل اسلام سے ہے، یعنی وہ اسلام جو مسلمانوں کو ایک ریاست بنانے کی ترغیب دیتا ہے، وہ نظام جو مسلمان کو کہتا ہے کہ تم اپنی ایک ریاست قائم کرو، وہاں پہ حدود اللہ کا نفاذ کرو، اللہ کی دی ہوئی زمین کے اوپر اللہ کے حکم کو نافذ کرو۔ جس وقت کفار اور ان کے اعلیٰکار یہ چیز دیکھتے ہیں، یہ سنتے ہیں کہ مسلمان ایک پولیٹیکل ویژن کے لیے بیدار ہو رہے ہیں، تو اسے وہ ریڈیکل اسلام کا نام دیتے ہیں، وہ نفرت سے دیکھتے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ اگر مسلمانوں نے اسلامی ریاست کا قیام عمل میں لایا اور اس میں قرآن و سنت کے منہج کے مطابق ایک اسلامی ریاست کا نفاذ ہو گیا، نظام آ گیا، تو پھر دنیا کفر جو ہے اس کے لیے مشکلات ہوں گی۔ پاکستان ایک اسلامی ملک ہے، اس ملک کے اندر اگر ہمارا طرز حکمرانی ٹھیک ہو جاتا ہے، قرآن و سنت کے مطابق بنا ہوا آئین پیش کیا جاتا ہے اور اس آئین پر عمل درآمد ہو، تو پوری دنیا پاکستان سے دشمنی کرے گی۔ یہ جو میٹھا میٹھا اسلام ہم پیش کرتے ہیں، یہ تو کسی کو بھی اس کے اوپر اعتراض نہیں ہے، نہ تو ٹرمپ کو اس پہ اعتراض ہے، نہ مودی کو ہے، نہ نیتن یاہو کو ہے، نہ ہی جو ہے وہ ولادیمیر پوتین کو ہے، کسی کو بھی نہیں ہے۔ لیکن ہم نے حق کا جو راستہ ہے اس کو نہیں چھوڑنا۔ بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جہاں پر حق کا اظہار لوگوں کے لیے ضروری ہے، خاص کر وہ علماء کرام جو دین کی سمجھ بوجھ رکھتے ہیں، ایسے وقت میں کہ جب امت کے اوپر مشاکل ہوں، امت مصائب میں ہو اور امت افراد و تفرید کا شکار ہو، اس وقت حق کو واضح کرنا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ طارق جمیل صاحب نے جس حسن ظن کے تحت خوش فہمی اور خوش گمانی میں یہ عمران خان کی حمایت کی ہے، اس کے اوپر انہیں نظر ثانی کرنی چاہیے، اور علماء کرام خاص کر علماء دیوبند اور تبلیغی جماعت جو ہے وہ مولانا صاحب سے اس حوالے سے باز پرس کرے، ان سے پوچھے کہ ٹھیک ہے آپ کی جو ذاتی رائے ہے اس کو آپ ایک طرف رکھیں، لیکن آپ یہ واضح کر دیا کریں کہ یہ آپ کی ذات کی رائے ہے، آپ کو سننے والے لوگ کہیں یہ نہ سمجھیں کہ اس پورے مکتب کی اور اس پورے نظام کی، اس پوری جماعت کی جو حمایت ہے وہ بھی آپ کے تھرو عمران خان کی طرف جا رہی ہے۔ ایک بات میں اپنے ناظرین کے لیے بتانا چاہتا ہوں کہ مولانا طارق جمیل صاحب جو ہیں وہ رائےوند مرکز کے کسی قسم کے ذمہ دار نہیں ہیں، وہ نہ تو وہاں کے شورا کے رکن ہیں، نہ ہی وہاں کی کوئی ذمہ داری ان کے پاس ہے، یہ ایک مبلغ ہیں، جاتے ہیں، کبھی ان کی تقریر ہوتی ہے کبھی نہیں ہوتی، بہت عرصہ رائےوند میں ان کی تقریر کے اوپر پابندی بھی لگائی گئی ہے، تو اس لیے طارق جمیل صاحب کی بہت سی ایسی چیزیں ہیں، بہت سی ایسی باتیں ہیں
جو کہ اس مسلک کو ریپریزنٹ نہیں کرتی، وہ ان کی ذاتی رائے یا ان کی ذاتی کاوشیں اور کوششیں ہوتی ہیں، اس لیے اسے کل کے اوپر فوقیت نہیں دینی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو حق کہنے کی توفیق دے اور انصاف کے ساتھ حق کہنے کی توفیق دے، اور یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے بڑوں سے جہاں پر غلطی ہوتا دیکھیں تو اس کا اظہار کریں، یہ نہ ہو کہ ہماری آنکھوں کے سامنے ایک چیز غلط ہوتی ہمیں نظر آ رہی ہو تو ہم صرف ادب کے بہانے سے یا کسی اور مصلحت کے پیش نظر اس غلط کام کو ہوتا دیکھیں اور بعد میں اس کا جو انجام ہو اس کے اوپر پچھتائیں۔ تو اللہ رب العالمین ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ تعالیٰ اس ملک و ملت کے حال پر بھی اپنا خصوصی رحم فضل اور کرم فرمائے۔